بسم اللہ الرحمن الرحیم، مسئلہ سماعت فرمائیے۔ عام طور پر گھروں میں عورتیں اپنے سر کے بالوں کو جمع کر کے اکٹھا کر کے رکھتی ہے، اور جب وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں تو اسے فروخت کر کے کوئی چیز خرید لیتی ہے۔ کیا اس طریقے سے عورتوں کا بالوں کو بیچ کر کوئی چیز خریدنا جائز ہے یا نہیں؟ اس سلسلے میں بات ذہن نشین کر لیں کہ عورتیں جو اپنے بالوں کو سنوارنے کے بعد اور کنگھی کرنے کے بعد جھڑنے کے بعد جو بال جمع ہو جاتے ہیں انہیں اکٹھا کر کے رکھتی ہیں، پھر جب وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں تو اپنے بچوں کے کھیلنے کے واسطے غبارے یا اسی طریقے سے ان بالوں کے بدلے میں کوئی اور چیز خرید لیتی ہے۔ شرعاً ان کا یہ عمل ناجائز اور ممنوع ہے، کیونکہ انسان اپنے تمام اعضاء اور اجزاء کے ساتھ محترم اور مکرم ہے، لہذا اس حرمت اور عظمت کے پیش نظر انسانی بالوں کی یہ خرید و فروخت جائز نہیں ہے، بلکہ مناسب یہ ہے کہ ان بالوں کو دفن کر دیا جائے۔ واللہ اعلم بالصواب۔